کلی اختیار کے ساتھ. صدقے جاؤں واری جاؤں محمد آگے, میں صدقے جاؤں واری جاؤں محمد آگے, میں صدقے جاؤں واری جاؤں محمد آگے, میں صدقے جاؤں واری جاؤں محمد آگے. ہم ربیع النور میں جھنڈے گھرے لہرائیں گے, ہم ربیع النور میں جھنڈے گھرے لہرائیں گے, ساری گلیاں روشنی سے جگمگاتے جائیں گے, جگمگاتے جائیں گے, سرکار کے دیوانے خوشیاں منا رہے ہیں, جھنڈے لگا رہے ہیں, گھر کو سجا رہے ہیں, نعرہ لگا رہے ہیں, صدقے جاؤں واری جاؤں محمد آگے, میں صدقے جاؤں واری جاؤں محمد آگے. جب تلک یہ چار تارے جل ملاتے جائیں گے, جب تلک یہ چار تارے جل ملاتے جائیں گے, تب تلک جشن ولادت ہم مناتے جائیں گے, ہم مناتے جائیں گے, سرکار کے دیوانے خوشیاں منا رہے ہیں, جھنڈے لگا رہے ہیں, گھر کو سجا رہے ہیں, نعرہ لگا رہے ہیں, صدقے جاؤں واری جاؤں محمد آگے, میں صدقے جاؤں واری جاؤں محمد آگے. سبحان اللہ سبحان اللہ. جی اور بھی کلام تھے اعلی حضرت کا, کلام سنا دیں اور جاہو جلال دو, یہ بھی ہو سکے تو عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ, یہ تو سنا دی تھی ماشاءاللہ انہوں نے, مزید کلام بھی شامل فرمائی, جیسے میرے سرکار ہیں ایسا نہیں کوئی, یہ بھی شامل فرمان ہے. اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی, اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی, اب میری نگاہوں میں, اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی, جیسے میرے سرکار ہے ایسا نہیں کوئی, جیسے میرے سرکار ہے ایسا نہیں کوئی, سب سے اولاؤ والا ہمارا نبی, سب سے بالاؤ والا ہمارا نبی, اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی, دونوں عالم کا دھولا ہمارا نبی, ملک کونین میں انبیاء تاجدار, تاجداروں کا آقا ہمارا نبی. مانگنے والوں ہم کو تو یوں چاہیے, مانگنا اور کسی سے بھی کیوں چاہیے, کون دے تو ہے دینے کو منہ چاہیے, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی, جیسے میرے سرکار ہے ایسا نہیں کوئی, جیسے میرے سرکار ہے ان ساتوں حسین آنکھ نے دیکھا نہیں کوئی, حضرت
حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ سرکار کے صحابی، آپ نے سرکار کے سامنے نعت پڑھی، وا احسن من کا لم تر قط عینی، یا رسول اللہ آپ جیسا حسین میری آنکھ نے کوئی دیکھا ہی نہیں ہے، و اجمل من کا لم تلد النساء، یا رسول اللہ آپ جیسا جمال والا تو کسی ماں نے جنا ہی نہیں ہے، خلقت مبرا من کل عیب، اللہ تعالی نے آپ کو تمام قسم کے عیوب سے نقائص سے مبرا اور منزہ پیدا فرمایا ہے، کانک لقد خلقت کما تشاء، مجھے تو یوں لگتا ہے جیسے اللہ نے آپ کو ایسے پیدا فرمایا ہے جیسا کہ آپ چاہتے تھے، سبحان اللہ، ساتوں آنکھ دیکھا نہیں کوئی یہ شان لطافت ہے کہ سایہ نہیں کوئی شان لطافت ہے کہ سایہ نہیں کوئی، جب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ہیں، ایسا نہیں کوئی، سبحان اللہ، اعلی حضرت کا بھی کوئی کلام پڑھ دیں،